बाजार में
مزدور کا گوشت سہرا ہوں پہ غریبوں کا لہو بہتا ہے آگ سی سینے میں رہ رہ کے اپنے دل پر مجھے قابو ہی نہیں رہتا ہے خوب جی خوب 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 واہ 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 میں نے تمہارا ڈیفنس میں تمہارا ڈیفنس میں اتنا کام کیا بات چلی نہیں کون اور کیا کیا تھا کیا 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 تھا میں نے یہ ایسا خسیس آدمی ہے نہ تعریف کرتا ہے نہ تعریف بجاتا ہے اور آپ واش روم میں چلے گی جب تک میں تاکہ آ کے ذرا سناؤں اسے ایک تو ایک بات آپ گالی بھی دیتے ہیں تو منہ دھو کے دیتے ہیں میں اسی طرح سے شروع ہوں وضو کر کے آیا ہوں مقدس گالی شریف گالی اچھا جی فریدا بھائی چلا جائے یہ مجھے نا مشتاق نے نہیں یہ مشتاق نے مجھے اس کی ٹیون سکھائی ہے تھوڑی سی پڑھنی ہے اور کیا کیا سکھایا ہے مشتاق نے آپ وہ بھی شرمندے ہو رہے ہیں ابھی تو سکھا رہے ہیں جب آپ داخ ہو جائیں گی تو پھر کیا ہوگا یہ تو بھی ٹریننگ میں اچھا اب شروع کریں آپ مجھے عجیب سا لگ رہا آپ کے سامنے کھڑے ہیں جس نے بکاتے ہوئے عجیب سا لگتا ہے آج پھر درد و غم کے دھاگے میں ہم پرو کر تیرے خیال کے در کے الفت کے دشت سے چن کر آشنائی کے ماہ و سال کے پھول تیری دہلیز پر سجا آئے بہت خوب پھر تیری یاد پر چڑھا باندھ کر آرزو کے پلے میں مجھے کی راکھ اور وصال کے پھول آج پھر درد و غم کے دھاگے کر تیرے خیال کے پھول واہ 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 یہ ختم ہونے والی ہے دو تلاسل کتنے پوری دس بارہ روپے تیری تیسری ایک اور فیض صاحب کی ہم سناتے ہیں فیض صاحب دے رہے ہیں تو اس میں میزبان نے کہا کہ فیض صاحب ایک ہی پہ کر دو جاؤ تو ٹھیک کہنے تری روپے میری کسی ہوتی ہیں غزلیں میرے نام تو سنا رہے میرا کی جاتا چلو جی سناؤ جی تیس روپے میں کسی اور کی غزلیں میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے منزل کے لیے تو گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے
पाए तेरी करमे चाहूं ए दिल की खलीश चल यूं ही सही चलता तो हूं की महफिल में उस वक्त मुझे चौंकाते ना जब रंग पे महफिल आ जाए ए जज्बाए दिल कर मैं चाहूं ए रहबर कामिल चलने को तैयार तू पर याद रहे उस वक्त मुझे फटका देना जब सामने मंजिल आ जाए ए जज्बाए दिल कर मैं चाहूं हाँ याद मुझे तुम कर लेना आवाज मुझे तुम दे देना इस राहे मोहब्बत में कोई दर पेश जो मुश्किल आ जाए ए जज्बाए दिल घर में चाहूं हर चीज मुकाबिल आ जाए मंजिल के लिए तो काम चलूं और सामने मंजिल आ जाए ए जज्बाए दिल कर मैं चाहूं शेर मारा था हर जगह कर देते है लेकिन शेर मारा था भाई और नजर क्यों नहीं आ रहा अच्छा ये चाहिए ये मैं कह रहा था काले वाले वापस आए तो ले लीजिएगा हुक्म मुझे क्यों देते हैं आप कि ये चश्मा लेते आइए और काले रंग का लेते गए थे चश्मे मंगाते हो आप गालियां देता है पीछे पैसे भी नहीं देता अबे दे दिए कल वो तो तुम्हारा मेरा टैक्स तो था ही नहीं चश्मे की कीमत दी थी 5% विस्कॉन्सिन का टैक्स तो वो कौन देगा ये है ये यहूदियत इनकी जो है बनियापन जी अच्छा ये है पुराने मोटिफ पढ़ना सुनो जी जी ठीक है इरशाद के जो उसकी उम्र के चौपाल में मौजूद थे बोले वाह बरे नाअहल तूने कुछ नहीं देखा कभी जाए तो जाने शहर किस चिड़िया को कहते हैं अरे ये गांव तो मट्टी के तोते हैं तू इस तालाब का मेंढक है और डर कर छुपा बैठा है बरसों से कभी निकले तो ये मालूम हो तुझको कि सड़कों के शहरों में खुली सड़कों पे ईंटों से बनाई कोठियों में ईंटों से बनाई कोठियों में और गली कूचों में सूरज डूबने पर सुर्ख नीली रोशनी में क्या नहीं होता हाय अच्छा है मगर तेरा मुकद्दर तो इसी गांव में मरना है अच्छा है अच्छा है जवानों ने कहा अल्लाह वहां जो हुस्न है उससे कई दिन जिस्म को आंखों की वाशत को बहुत तस्कीन रखती है हाय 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 लिबासों और चेहरों का वो सैले रंग है जिसमें जो चाहो तो निगाहें छोड़ सारा जिस्म धोआओ अच्छा है अच्छा है वो सुनता और बूढ़ा सर हिलाता था कभी हंसता कभी उन रायगा और बेसबब बरसों पे कुड़ता था जो गुजरे थे मगर जिन में कोई कक्ष भी ऐसा न था जिस पर वो इतराता भरी चौपाल में नाहल कह सकता उसे जिसने अभी गाली उसे दी थी अच्छा अच्छा कई दिन सोच के झुंझला के आखिरकार अपने सब गुनाहों की तलाफी के लिए निकला बहुत कुछ पूछती हंसती निगाहों से बुढ़ापे को बचाता गिरता पड़ता शाम होते शहर में पहुंचा अच्छा। भड़कते टिमटिमाते जलते बुझते तेज मध्यम चांद सूरज सीटियां रफ्तार आवाजों की यूरिश और हंगामे से बचता और घबराता हुआ बाजार के जब दरमियां पहुंचा हाँ तो एक मोटर बहुत रफ्तार से उसकी अना को चीरती उसके तहय्युर जस्तजू और खौफ
لاغر جسم کو پہیوں سے ہم رنگ زمین کرتی ہوئی گزری تو گر کر دیر تک پیاسا سسکتا راہ میں لیٹا مسلسل بند ہوتی حد کھلی آنکھوں سے سیل نور کا دیدار کرتا تھا اسے پہچاننے والے وہاں کب تھے جو ہاتھوں پر اٹھا کر شہر سے گاؤں میں چھوڑا تھا مجھے درخت سے باندھ آئی تھی وہ والی سنا دو ہاں وہ سنا دو درخت والا ہی ہے دیر کی بات ہے ایک خواب میں ہم شہر سے دونوں چلے ایک گھنے جنگل کو ایک جنگل میں پہنچ کر آ کر تنگ کرنے کو فقط چھیڑنے کو پیڑ سے میں نے اسے باندھ دیا باندھ کر پیڑ سے اس کو خود میں بے ضرر کاموں میں مشغول ہوا ٹہنیاں توڑیں اکٹھے کیے سوکھے پتے راستہ صاف کیا آگ جلائی میں نے اور یوں ہی خواب کے الجھاؤ میں مصروف رہا دکھ کی یہ بات ہوئی شہر کو خود لوٹ آیا اور اسے بھول گیا خواب سے واپس لانا اور اسے بھول گیا خواب سے واپس لانا خواب سورج کے اجالے میں فراموش ہوا وہ وہیں اب بھی اسی پیڑ سے رسی سے بندھی منتظر ہوگی رہائی کے لیے شیر اور بھیڑیے اور خون کے خواہاں چیتے گھومتے ہوں گے اسی پیڑ کے گرد مستعد اس پہ لپکنے کے لیے تنہائی کے تہخانے سے ذات کے کندھوں پر وہ ہر شب جسم کی اجلی لاشیں لے کر کریا کریا گھوم رہی تھیں میزوں پر وہ ناچ رہی تھیں تنہائی کے تہخانے سے ذات کے کندھوں پر وہ ہر شب جسم کی اجلی لاشیں لے کر کریا کریا گھوم رہی تھیں میزوں پر وہ ناچ رہی تھیں ہاتھوں میں کشکول اٹھائے حسن کا وہ ایک ڈھونگ رچائے مردوں سے کچھ مانگ رہی تھیں مردوں کی کمزوری لذت لذت نے ہی آگے بڑھ کر تعریفوں اور رحم کے ڈالر ہمدردی کے کھوٹے سکے کشکولوں میں ڈال دیے تھے وقت کے نازک ہونٹوں پر جب موسیقی کی تانیں ٹوٹی لاشوں کا پھر رقص رکا تھا مرد گھروں کی جانب لگ کے وقت کے نازک ہونٹوں پر جب موسیقی کی تانیں ٹوٹی لاشوں کا پھر رقص رکا تھا مرد گھروں کی جانب لگ کے اور پھر اپنی گھر والی کی رات کو جب آغوش میں سوئے اجلی اجلی لاشیں ساری خاموشی سے خواب میں آئیں اور پھر اپنی گھر والی کی رات کو جب آغوش میں سوئے اجلی اجلی لاشیں ساری خاموشی سے خواب میں آئیں ایک نظم آپ کو اسرائیل کے حوالے سے ضرور بالکل اسرائیل کو ضروری ہے ان لوگوں کو دیکھ اس میں نفرت بھی عجب اور محبت بھی عجب تھی ساری نفرت بھی عجب نفرت بھی عجب اور محبت بھی عجب تھی اس شہر میں قربت کی روایت بھی عجب تھی واہ واہ نفرت بھی عجب اور محمد منشاہد کا افسانہ لگ رہا ہے نفرت بھی عجب اور محبت بھی عجب تھی اس شہر میں قربت کی روایت بھی عجب تھی دیواریں تھی ہم راز مگر دل میں خلیجیں دیواریں تھی ہم راز مگر دل میں خلیجیں دیواریں تھی ہم راز مگر دل میں خلیجیں ہم سایوں کی آپس میں رکابت بھی عجب تھی اور ایک باپ کی اولاد مگر خون کے پیاسے ایک باپ کی اولاد مگر خون کے پیاسے دشمن تھے مگر ان میں شباہت بھی عجب تھی عجیبا ایک باپ کی اولاد مگر خون کے پیاسے دشمن تھے مگر ان میں شباہت بھی عجب تھی خاموشی کا ہر لمحہ وہاں چیخ رہا تھا
خاموشی کا ہر لمحہ وہاں چیخ رہا تھا، آوازوں کی بستی میں بغاوت بھی عجب تھی، اور جو شخص ملا کانچ کا پیکر لگا مجھ کو، جو شخص ملا کانچ کا پیکر لگا مجھ کو، اور کانچ کی پتھر سے رفاقت بھی عجب تھی، جو شخص ملا کانچ کا پیکر لگا مجھ کو، اور کانچ کی پتھر سے رفاقت بھی عجب تھی، اور ہر نسل نئی نسل کو دیتی رہی ہتھیار، ہر نسل نئی نسل کو دیتی رہی ہتھیار، اس شہر میں خالد یہ وراثت بھی عجب تھی، نفرت بھی عجب اور محبت بھی عجب، اس شہر میں قربت کی روایت بھی عجب تھی۔ بس